अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास। नाजरीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपना 54 सफ़ात पर मुश्तमिल एक तहरीरी फैसला जारी किया है और उस तहरीरी फैसले ने इमरान खान को सुरखरू साबित किया है। उसी के साथ ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं आमिर फारूक, उनके खिलाफ अपने ही 3 जजेस बोल पड़े हैं और उन 3 जजेस ने चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब का जो कंडक्ट है और आमिर फारूक साहब का कच्चा चट्टा खोल कर रख दिया है और किस तरह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के ओहदे पर बैठा शख्स अपने जो उसके इख्तियारात हैं उनको नाजायज तौर पर इस्तेमाल करता है और किस तरीके से आइन और कानून के मुतसादिम फैसले चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने दिए हैं। मामला कुछ यूं है कि इमरान खान के खिलाफ सबसे पहला टेरियान वाइट केस जो है वो उस पर तहरीरी फैसला जारी हुआ है जो कि 21 मई 2024 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 रुकनी बेंच जिसमें जस्टिस जो तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस समन रिफत शामिल थे और इन 3 जजेस ने, ये आज़ाद जजेस हैं और इन 3 जजेस ने जो टेरियान वाइट केस है उसको नाकाबिले समाअत करार दिया था। उससे पहले अगर थोड़ा सा हम उसके पास में जाएं तो पास में कुछ यूं हुआ कि जब इमरान खान के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर ये केस आया, ये दरख्वास्त आई एक शहरी की जानिब से और वो दरख्वास्त में चीफ जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर उस बेंच में शामिल थे। फिर हमने देखा कि जो एक सहाफ़ी थे, एक सहाफ़ी के ट्वीट पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब इस बेंच से अलग हो गए फैसला सुनाने तक और फिर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने अपना महफूज शुदा जो उनका फैसला था वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की वेबसाइट पर जारी कर दिया था और इमरान खान के खिलाफ टेरियान वाइट केस नाकाबिले समाअत करार दे दिया गया था। उसके बाद ये मैं बात कर रहा हूं मई 2023 की और मई 2023 में जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने अपना फैसला जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की वेबसाइट पर जारी किया था उस पर इस्लामाबाद के जो रजिस्ट्रार हैं उनकी जानिब से एक लेटर लिखा गया जो कि चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने लिखा और वेबसाइट से वो फैसला इन दोनों जजेस का हटा दिया गया और उसमें चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने अपना एक अलहदा फैसला लिख दिया और उस फैसले में लिखा कि इन 2 जजेस का फैसला जो है वो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के सिग्नेचर के बगैर वेबसाइट पर अपलोड करना उसको कलअदम करार दे दिया। उसके बाद ये हुआ कि फिर जाहिर है पूरी रियासत जोर लगा रही थी कि इमरान खान के खिलाफ नए से नए केसेस जो है वो खोले जाएं और फिर वो शहरी मोहम्मद साजिद जो थे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर उन्होंने दरख्वास्त दायर कर दी काबिले समाअत करार देने के लिए। 21 मई 2024 को 3 रुकनी बेंच ने इस फैसले को उन्होंने कहा कि ये केस काबिले समाअत ही नहीं है, नाकाबिले समाअत करार दे दिया गया। यानी कि टेरियान वाइट जो हैं उनके जो मामू थे वो केस हार गए। और सदीक जान साहब बड़े जबरदस्त लिखते हैं कि टेरियान वाइट जो है उसके नानिहाल की अगर बात की जाए तो वो केस हार गए इमरान खान के खिलाफ क्योंकि उन्होंने साबित करना था कि टेरियान वाइट जो है वो इमरान खान की ही बेटी है जिनको उन्होंने डिक्लेयर नहीं किया हुआ। बेसिकली केस ये था। उसके बाद आज बड़ा हैरान कुन जो एक तफसीली फैसला है 54 सफ़ात पर मुश्तमिल वो 3 जजेस ने जारी किया है। मजेदार बात यह है कि इसमें जो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं उन्होंने कहां पर गलती की, कहां पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने अपने जो इख्तियारात थे उनको गलत इस्तेमाल किया और कहां पर आइन और कानून के मुतसादिम उन्होंने फैसले दिए, ये इन 3 जजेस ने खुलकर लिखा है। जाहिर है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस हैं वो आजकल जिस तरह के फैसले दे रहे हैं आजाद जजेस हैं और वो आमिर फारूक साहब की तरह प्रेशर में नहीं आते। कुछ नुकात बड़े इंपॉर्टेंट है वो आपके सामने रखता हूं, आपको अंदाजा होगा कि किस तरह से आमिर फारूक साहब ने गेम डाली और फिर इन 3 जजेस ने आमिर फारूक साहब का ही कच्चा चट्टा खोल दिया। अच्छा, सबसे पहले तफसीली फैसले में लिखा गया है कि अदालत ने दरख्वास्त इमरान खान की जाती जिंदगी में मदाखलत करार दे दी है। दरख्वास्त गुजार साबित करने में नाकाम रहा कि टेरियान जेड वाइट इमरान खान की हकीकी औलाद है। इसी के साथ ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने टेरियान वाइट केस में अपने ही चीफ जस्टिस यानी कि जस्टिस आमिर फारूक की जानिब से दोबारा नया बेंच तश्कील देने को गैर कानूनी करार दे दिया। यानी कि जब जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने अपना महफूज शुदा फैसला सुना दिया था, फिर उसके बाद हमने देखा कि हाई कोर्ट के अंदर एक नया बेंच तश्कील दिया गया जिसमें जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी को निकालकर जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को लाया गया, जस्टिस समन रिफत को शामिल किया गया और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर पहले ही इस केस के अंदर जो है वो इस बेंच का हिस्सा थे। यानी कि एक नया बेंच तश्कील दिया गया। अब हाई कोर्ट का ये 3 रुकनी बेंच अपने तहरीरी फैसले में कहता है कि आमिर फारूक ने ये फैसला
آئین اور قانون کے متصادم قرار دیا ہے، کیونکہ اس سے پہلے 2 رکنی بینچ اپنا محفوظ شدہ فیصلہ اسی درخواست کے اوپر سنا چکا تھا۔ اس کے بعد لکھتے ہیں کہ جب ایک درخواست پر فیصلہ ہو چکا تب چیف جسٹس کا بینچ ختم کرنے اور معاملے پر نیا بینچ تشکیل دینے کا اختیار ہی نہیں بنتا۔ اپنے ہی چیف جسٹس کے خلاف یہ 3 ججز کھل کر لکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد لکھتے ہیں کہ اس صورت میں بینچ کی تبدیلی عدالتی فیصلے پر اثر انداز ہونے کی کوشش تصور ہوگی، یعنی کہ اس سے پہلے جو 2 ججز فیصلہ دے چکے ہیں ان پر اب چیف جسٹس عامر فاروق صاحب اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ایک نیا بینچ تشکیل دے دیا کہ ہو سکتا ہے یہاں سے عمران خان کو پھنسا لیا جائے۔ اس کے بعد لکھتے ہیں کہ اختلاف رائے ایک جج کا حق ہوتا ہے جو وہ ضرورت کے تحت استعمال کرتا ہے۔ بینچ کے ممبران کا ایک دوسرے سے اختلاف رائے نئے بینچ کی تشکیل کا جواز نہیں ہے۔ اگر چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کا کوئی نظریہ الگ ہے، اگر ان کا ایک پوائنٹ آف ویو الگ ہے، اگر وہ اپنا ایک جو اسے کہتے ہیں کہ اختلافی نوٹ لکھا انہوں نے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ایک نیا بینچ ہی تشکیل دے دیں۔ یہ بڑا امپورٹنٹ تھا۔ ججز کی آزادی انتظامی اختیارات سے کم نہیں کی جا سکتی۔ اس کے بعد ہائی کورٹ کا یہ جو 3 رکنی بینچ ہے، اس نے اپنے تحریری فیصلے میں مزید لکھا ہے کہ جناب ٹیریان وائٹ کیس میں فیصلہ ہو جانے کے بعد پھر اس طرح کا بینچ تشکیل دینا بھی حیران کن تھا۔ اب ظاہر ہے یہ جو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے جس طرح کا یہ معاملہ عدالت کے سامنے رکھا، کچھ اور بھی اہم ترین پوائنٹس ہیں، اور اس وقت کا جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس ارباب محمد طاہر کا جو فیصلہ تھا وہ بھی ان 3 ججز نے اس فیصلے کے ساتھ یعنی کہ 54 صفحات کے فیصلے کے ساتھ رکھ دیا ہے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ جناب جسٹس محسن اختر کیانی نے اپنے نوٹ میں فیصلے کو کاز لسٹ میں شامل کرنے کی ہدایت کی رجسٹرار ہائی کورٹ کو۔ سمجھ سے بالاتر ہے کہ جسٹس محسن اختر کیانی کی بار بار ہدایت کے باوجود فیصلے کو کاز لسٹ میں کیوں شامل نہیں کیا گیا؟ محسن اختر کیانی صاحب کہہ رہے تھے کہ اس فیصلے کو کاز لسٹ میں شامل کیا جائے، لیکن ظاہر ہے پوری کی پوری اسلام آباد ہائی کورٹ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے انڈر کنٹرول تھی، تو میرے خیال میں یہ بہت ہی حیران کن ہے۔ اس کے بعد فیصلے میں لکھا گیا ہے کہ چیف جسٹس عامر فاروق نے نوٹ لکھا جس میں انہوں نے ایک صحافی کے ٹویٹ کا ذکر کیا۔ یہ شاہین صبائی جو ہیں ان کے ٹویٹ کا ذکر ہو رہا ہے۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے اپنے فیصلے میں درخواست کو قابل سماعت قرار دیا، حالانکہ 2 ججز نے ناقابل سماعت قرار دیا تھا۔ اس کے بعد وہ لکھتے ہیں کہ چیف جسٹس کے اس اقدام نے بینچ کے اکثریتی فیصلے کو کالعدم کر دیا، حالانکہ بنتا نہیں تھا کیونکہ 2 ججز اور 1 جج یعنی کہ اکثریتی فیصلہ جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب کا تھا۔ اس کے بعد لکھتے ہیں کہ رجسٹرار آفس کی جانب سے کاز لسٹ میں شامل نہ کرنے کے باوجود اکثریتی بینچ کی جانب سے دیا گیا فیصلہ ہی فیصلہ کہلائے گا جو کہ درخواست ناقابل سماعت قرار دی گئی تھی۔ اس کے بعد تحریری فیصلے میں لکھا گیا ہے کہ اگر بینچ کا کوئی رکن کیس سننے سے معذرت کرتا ہے تبھی چیف جسٹس بینچ میں رد و بدل کا اختیار رکھتے ہیں۔ کسی بھی اس 3 رکنی بینچ میں سے کسی نے بھی جو ہے وہ اپنا کیس نہ سننے سے معذرت کی تھی۔ اس کے بعد چیف جسٹس کے نوٹ کے مطابق بینچ کے 2 اراکین نے ان سے اختلاف رائے کرتے ہوئے اپنا تفصیلی فیصلہ جاری کیا ہے۔ اپنے تفصیلی فیصلے میں وہ ججز لکھتے ہیں کہ چیف جسٹس کی جانب سے بینچ میں رد و بدل 2 ججز کے آزادانہ فیصلے کا گلا گھونٹنے کے مترادف ہے۔ یہ وہ سنٹینس ہے، یہ وہ جملہ ہے جو کہ ایک چیف جسٹس کے عہدے پر بیٹھے شخص کے لیے میرے خیال میں یہ فیصلہ پڑھنے کے بعد، یہ فیصلہ سننے کے بعد عامر فاروق صاحب جو ہے وہ ویسے تو پہلے ہی ان کے پاس کوئی اکثریت نہیں ہے کیونکہ سارے کے سارے ججز ISI اور خفیہ ایجنسیوں کے خلاف بول چکے ہیں، ابھی بول رہے ہیں، فیصلے بھی دے رہے ہیں۔ ایک عامر فاروق صاحب یہ ہیں جو کہ ان کی پروٹیکشن کرتے ہیں، ISI کی کہا جائے یا پھر جو مقتدرہ ہے ان کی۔ اب یہاں سے اندازہ لگائیں کہ چیف جسٹس کے خلاف ججز یہ لکھ رہے ہیں کہ عامر فاروق صاحب نے جو فیصلہ دیا وہ آزاد عدلیہ کا گلا گھونٹنے کے مترادف ہے، یعنی کہ ایک چیف جسٹس کے عہدے پر بیٹھا ہوا شخص اتنا کمپرومائز ہے، اتنی حد تک وہ چلا گیا ہے کہ اس نے اپنے ہی ججز کا گلا گھونٹ دیا ہے۔ اس کے بعد وہ لکھتے ہیں کہ ٹیریان کیس میں نئے بینچ کی تشکیل کو غیر قانونی بغیر کسی قانون کے اختیار قرار دیا جاتا ہے، کوئی بھی قانون نہیں بنتا تھا۔ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی جو اگر ماضی کی بات کی جائے تو ویسے ان کا کنڈکٹ کوئی بہترین نہیں رہا، ان کے خلاف جتنی بھی خبریں ہیں یا جو بھی ہم نے کور کیا سارا کا سارا ہمیں کمپرومائز نظر آتا ہے۔ عمران خان کے جتنے بھی کیسز ہوں
ظاہر ہے تحریک انصاف کے لیے ماحول کچھ سازگار نہیں ہے، لیکن اپنے ہی چیف جسٹس کے خلاف ان 3 ججز کا بولنا میرے خیال میں تاریخ میں پہلی مرتبہ ہے، اتنے اکثریتی ججز کا بولنا، اور پھر اس کے بعد ایسے اب سمجھ یہ نہیں آ رہی کہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب سامنا کیسے کریں گے، اب کیسے وہ میڈیا کا تو چلو نہیں کریں گے، لیکن عدالت کے اندر بیٹھ کر جب ان کے اپنے ججز ہی کہہ رہے ہیں کہ جناب چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے آئین اور قانون کے متصادم فیصلہ دیا اور آزاد عدلیہ کا گلا گھونٹا ہے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے، تو پھر وہ کس طرح سے آزاد فیصلے کریں گے۔ یہ کچھ اہم ترین تفصیلات تھی، سوچا کہ آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں۔ اس کے ساتھ ہی اس کیس اور باقی کیسز سے جڑی جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔